Bismillahirrahmanirrahim. This is Muhammad Iqbal from Toronto. अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी दिनों के बाद आज जनाब सूरज निकला है, सनी डे हुआ है, वरना क्लाउडी था काफ़ी पीछे 4-5 दिन से और सर्दी पड़ रही थी लाले हिसाब। जून में सर्दी पड़ रही थी और दोबारा से हमने जैकेटें निकाल ली थी, लाइट जैकेटें वो पहनने के लिए, वरना हम बाहर नहीं जा सकते थे। लेकिन जनाब इमरान रियाज साहब को फिर अगवा कर लिया पाक फौज ने। उन्होंने इहराम किया हुआ था, हज पर जाने के लिए उन्होंने मुतल्लिका अदालतों से, हाई कोर्ट से अपने सारे मुकदमे की बेल भी ले ली और लिख कर भी दे दिया कि मैं वापस पाकिस्तान आ जाऊँगा। लेकिन फिर भी अदालत के हुक्म के बावजूद उसको रोक लिया गया। ना सिर्फ रोका गया बल्कि अगवा कर लिया गया। अपनी आइडेंटिटी भी नहीं करवाई गई, अपने आप को आइडेंटिफाई भी नहीं करवाया गया, किस हुक्म के तहत, किस वारंट के तहत गिरफ़्तार कर रहे। तो ये वाक़या पूरी दुनिया देख रही है। अब जो इन्वेस्टर बैठा हुआ है यूरोप में, अमेरिका में, चीन में, और वो सोच रहा है कि पाकिस्तान में जाके पैसे लगाए और कुछ वहाँ से पैसे बनाए, तो उसके पास जब ये खबर जाएगी कि जनाब वहाँ एक सहाफ़ी है जो कि एक इस्लामी मुल्क में एक सहाफ़ी है जो अपना मुक़द्दस मजहबी फ़रीज़ा अदा करने के लिए, हज करने के लिए जा रहा है, जिस पर कोई मुकदमा भी नहीं है, जिसने अदालत से इजाज़त भी ले ली है और अदालत को लिख कर भी दे दिया है कि मैं अगले माह की 8 तारीख को कोर्ट में पेश हो जाऊँगा, तो उसको एयरपोर्ट पर जाते हुए अगवा कर लिया जाता है। तो वो क्या खाक पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट लेके आएगा? अगर कल को वो इन्वेस्टमेंट कर देता है पाकिस्तान में और पाकिस्तान से उसका किसी ताकतवर के साथ प्रॉब्लम हो जाता है, कोई कारोबारी डिस्प्यूट हो जाता है, तो उसको इन्हीं कोर्ट के पास जाना पड़ेगा। तो उसको कैसे इंसाफ मिलेगा? तो ये जो परसेप्शन होता है इंसाफ का, इंसाफ होता जो नज़र आ रहा होता है, वो तो यकीन नहीं करेगा। तो वो कैसे इन्वेस्टमेंट करने आएगा पाकिस्तान में? अब चूँकि पाकिस्तान की फ़ौज को जो उन्होंने पिछले 2 साल से जंगी जराइम किए हैं इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के ख़िलाफ़, उन्हें बड़ी अच्छी तरह पता है उनका, और उन्हें डर है और उन्हें ख़तरा है कि अगर ये सहाफ़ी जो बहुत वोकल है और जिसकी बड़ी गहरी नज़र है पाकिस्तान के मामलात पर, पाकिस्तान की हिस्ट्री पर, वो अगर बाहर चला गया और बाहर जाकर उसने व्लॉग करने शुरू कर दिए, तो हमारी तो मिट्टी पलीत हो जाएगी। या उसने बाहर जाकर कोई किताब लिख दी तो वो तो सारे राज फाश कर देगा, क्योंकि पहले भी उसे 2-3 दफ़ा उसे पकड़ा गया, तशद्दुद किया गया उसके ऊपर, तो उसे पता है। अभी भी वो कहता है मुझे पता है मुझे कौन अगवा कर रहे हैं। वक्त आ गया है कि पाकिस्तान में ये नेशनल डिबेट हो, क्या पाकिस्तान की मौजूदा फ़ौज इसी बदमाशी के साथ, इसी घमंड के साथ पाकिस्तान के साथ
چل سکتی ہے اور کیا پاکستان اس کنڈیشن میں رہ کر ترقی کر سکتا ہے؟ جواب ظاہر ہے نہیں ہے۔ تو پھر اس کے لیے ایک طویل جدوجہد درکار ہوگی، یا تو اس فوج کا احتساب کر کے، شدید ترین احتساب کر کے، اور اس میں سے یہ جو اقتدار کی ہوس کے پجاری جرنیل ہیں ان کو کڑی سے کڑی سزائیں دی جائیں اور فوج کو تمام سیاسی عناصر سے پاک کر لیا جائے۔ یہ ایک ہے آئینی طریقہ، کیونکہ فوج صرف جرنیلوں کا نام نہیں ہے۔ کور کمانڈر یا جرنیل کتنے کو ہوتے ہیں؟ چند لوگ۔ تو یہ 7-8 لاکھ کی فوج ہے جو بیچاری حکم کی پابند ہے۔ ان بیوقوف غدار جرنیلوں کی وجہ سے وہ بھی نفرت کا شکار ہو رہی ہے عوام کی۔ ظاہر ہے جو غیر قانونی حکم مانیں گے، ظاہر ہے وہ بھی مجرم ہی ہوتے ہیں۔ اسلام میں پہلے سب سے پہلے یہ مسلمان تو ہیں نا۔ تو امر بالمعروف نہی عن المنکر کا سب کو پتہ ہے ایز اے مسلمان ہمیں۔ تو یہ جرنیل خود تو نہیں جا کے عمران ریاض کو گرفتار کیا، انہوں نے نیچے وہ شتونگڑے ہی اپنے بھیجے ہیں نا، اپنے فوجی، عام فوجی بھیجے ہیں نا۔ تو وہ عام فوجی اپنا دماغ استعمال کیے بغیر یوز ہو رہے ہیں، اور نہ صرف وہ کہتے ہیں کون سی عدالت اور کون سا وکیل، پرے ہٹو، ہم نے اس کو گرفتار کرنا ہے۔ تو یہ رونت جو ہے وہ عام فوجی کے لیے اور پوری فوج کے لیے نفرت پیدا کر رہی ہے۔ اس فوج کو سمجھ کیوں نہیں آ رہی؟ تو وقت آ گیا ہے فوج کا اوور ہال کر لیا جائے، یا پھر اس فوج کو سرے سے ہی ختم کر دیا جائے، اور چائنا کی طرز پر ایک غیر سیاسی پیپل لبریشن آرمی بنائی جائے تاکہ ملک آگے بڑھے۔ یا انڈیا بھی تو ہمارے ساتھ یہ آزاد ہوا ہے، ان کے فوجی جرنیل نہ ملک سے بھاگتے ہیں اور اپنی تھوڑی تھوڑی تنخواہیں ہوتی ہیں اور اپنے ریٹائرمنٹ کے بعد اپنے وہی معمولی گھروں میں رہتے ہیں۔ تو ہم تو پاکستانی ہیں اور مسلمان ہیں، اور ہمارا تو ایک اپنا دعویٰ ہے اسلام کا کہ ہم نے دنیا کو نظام دینا ہے، اور ہمارا جو بھی چیف آف آرمی اسٹاف ہے وہ جا کے وہ باہر کے ملک میں ملین ڈالرز کی انویسٹمنٹ کر کے جائیداد خریدتا اور وہاں عیاشی سے رہتا ہے۔ اب تک جتنے بھی ہیں، باجوہ بھی گیا، رحیل بھی باہر چلا گیا، وہ بھی باہر ہوتا ہے، وہ جو کیا تھا کیانی۔ تو یہ سارے ہماری یہ ہسٹری چل رہی ہے، یہ کک بیک سے پیسے کماتے ہیں فوجی ڈیل میں سے، اور پھر بعد میں باہر جا کے دفاع ہو جاتے ہیں۔ تو اس کو روکنے کے لیے دو ہی طریقے سمجھ آتے ہیں، یا کوئی احتساب کا شدید ترین انتظام ہو اور فوج میں سے سیاسی غیر سیاسی جو ہیں سیاسی عناصر ہیں جرنیلوں کو پاک کر دیا جائے، کوئی 10-20 جرنیلوں کو پھانسیاں دے کر، یا پھر اس فوج کو سرے سے ہی ختم کر دیا جائے، تبھی یہ ظلم ختم ہوگا، پاکستان کی آزادی تبھی سیکیور ہوگی، ورنہ نہیں۔ اب عمران خان پہ سارے مقدمے تقریباً ختم ہیں، اب وہ عدت کا مقدمہ ہے جس کو جج کنکلوڈ کر چکا تھا، صرف اس نے فیصلہ سنانا تھا، لیکن اس کو فیصلہ نہیں سنانے دیا گیا اور ایک نیا ڈرامہ کر دیا گیا۔ تو اس طرح تو پاکستان کا کوئی فیوچر نہیں رہے گا۔ ہم ادھر باہر ملک میں رہنے والے لوگ عمران ریاض کا اور عمران خان کا معاملہ بین الاقوامی طور پر مقامی حکومتوں میں اور UN میں اٹھائیں گے، اور اس کی ایک شدید قسم کی مہم چلائیں گے، اور پاکستان کے لوگوں کو بھی اٹھ کھڑے ہونا چاہیے۔ ظلم دیکھ کر برداشت کرتے ہی رہنا کب تک؟
جی ایچ کیو کا گھیراؤ کیا جائے، پرامن گھیراؤ کیا جائے، شدید قسم کی تحریک چلائی جائے تاکہ یہ انہیں پتہ چلے کہ ہم ایسے بالکل بدمعاشی نہیں کر سکتے ہیں۔ اب تک اتنا ہی، پھر ملتے ہیں۔